بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم، آج کا ٹاپک ہے اعمال عید غدیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعمال غدیر کے سلسلے میں ظاہر ہے کہ یہ ایک عظیم دن ہے، اس دن کی تعظیم لازم ہے. اس کے چند اعمال ہیں، سب سے پہلے غسل ہے، اس کے بعد روزہ رکھنا. کہتے ہیں روزہ رکھنے کا جو ثواب ہے آج کے دن، وہ 60 سال کے گناہوں کا کفارہ ہے. اور حدیث میں ہے کہ یہ روزہ دنیا کی عمر کے روزے کے برابر ہے، اور 100 حج اور 100 عمروں کے برابر ہے. اس کے علاوہ 2 رکعت نماز، اس کا طریقہ یوں ہے، ایک تو چھوٹی نماز ہے اور ایک بڑی نماز ہے جو ہمیں زوال سے پہلے پڑھنا ہے. کوشش یہ کرنا ہے کہ ہم زوال سے پہلے پڑھیں، یعنی تقریباً 11 بجے 11:30 بجے تک نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے. پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ انزلنا، اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ توحید، سورہ قل ھو اللہ احد، صبح کی طرح نماز کو تمام کر دیں. نیت یہ رہے گی کہ نمازیں عید غدیر پڑھتا ہوں میں، روزے عید غدیر قربتاً الاللہ. مستحب نماز یہ، لیکن بہت ثواب کی حامل. کہتے ہیں کہ جو عید غدیر یہ نماز ادا کرے گا تو گویا اس نے عید غدیر میں پیغمبر اکرم سے مصافحہ کیا. یہ حدیث ہے. اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ 1,00,000 قبول حجوں کا ثواب پروردگار عالم اسے دے گا، اور 1,00,000 قبول عمروں کا ثواب. ایک روایت میں نے دیکھا کہ 1,00,000 نیکیوں کا ثواب بھی اسے عطا کیا جائے گا جو 2 رکعت نماز ادا کر لے. جو دوسرا طریقہ ہے نماز کا، جو تھوڑی سی بڑی ہے، 10 مرتبہ سورہ نازلنا، 10 مرتبہ سورہ توحید، اور 10 مرتبہ آیت الکرسی. یہ الحمد کے بعد پہلی رکعت میں پڑھی جائے گی، دوسری رکعت میں بھی یہی طریقہ ہے. اور نماز قنوت پڑھ کے، قنوت پڑھیں گے دوسری رکعت میں، اور قنوت میں کوشش کریں کہ یہ دعا پڑھیں: اللہم وال من والا وعاد من عادا وانصر من نصر واحزن من خزلا، یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار. اور اس کے بعد پھر سلام پھیریں، یعنی بیٹھیں، تشہد وغیرہ پڑھیں، نماز تمام کر دیں. 2 رکعت نماز ہے یہ بڑی نماز. اس کے علاوہ جو عمل ہے آج، زیارت امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام. آپ زیارت امین اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، زیارت جامعہ بڑی والی بھی پڑھ سکتے ہیں، زیارت جامعہ چھوٹی والی پڑھ سکتے ہیں، یا وہ زیارت جو حرم امیر المومنین میں عام طور پہ پڑھی جاتی ہے وہ بھی آج کے دن پڑھ سکتے ہیں. نیت یہ رہے گی، نزدیک سے بھی آپ اگر وہاں موجود ہوں تو کیا کہنا، اماموں نے فرمایا ہے، پانچویں امام نے بھی فرمایا ہے کہ نجف میں ہوں تو زری کے پاس یہ زیارت پڑھیں. لیکن اگر آپ وہاں موجود نہیں ہیں تو دور سے بھی، اپنے وطن سے، آپ لکھنؤ میں ہیں تو آپ لکھنؤ سے اس زیارت کو پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جب نماز تمام ہو جائے گی تو آپ کو 100 مرتبہ شکرن للہ کہنا ہے، اس نیت سے کہ پروردگار عالم نے ولایت امور المومنین ہمارے دلوں میں عطا فرمائی ہے، ہمارے دلوں میں ان کی محبت ہے، اور مذہب حقہ پر پروردگار عالم نے ہمیں باقی رکھا ہے، لہذا ہمیں جو ہے وہ یہ سجدہ کرنا ہے، سجدے میں یہ دعا پڑھنا ہے، نماز جب تمام ہو جائے گی. اس کے بعد الحمدللہ بھی 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اسی نیت سے کہ پروردگار عالم نے ہمیں اہل بیت کی محبت پہ قائم کیا ہے. اور ہم جب ایک دوسرے سے ملیں گے تو ہم یہ اس طرح سے شکریہ ادا کریں گے کہ پروردگار، الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین، پروردگار کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کے تمسک والوں میں شمار کیا. یعنی ہم وہ لوگ ہیں کہ جو متمسک ولایت امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، لہذا ہم اس کے علاوہ صدقہ دینا بھی بہت اہم ہے آج کے دن. اور صدقے کے علاوہ آپ بچوں کو عیدی بانٹیں آج کے دن، بہت اہم ہے بچوں کو عیدی بانٹنا آج کے دن. چاہے آپ مختصر عیدی بانٹیں، لیکن یہ کہ کوشش کریں کہ ہم
ईदी पहुंचाएं और बच्चों से कहें कि आज बेटा ईद गदीर है। अफसोस कि हमारे यहाँ ईद उल फितर को तो ईदी बांटी जाती है या ईद उल अजहा को तो ईदी बांटी जाती है, लेकिन हमारे यहाँ ईद गदीर पर ईदी बांटने का रिवाज नहीं है। इसे इस रिवाज को हमें आम करना चाहिए। इसके अलावा यही बात खास आमाल है और हम एक दूसरे से मिलें, मुसाफिया करें, गले मिलें और प्रोग्राम करें, अपने यहां खुशियां मनाएं और एक दूसरे से जब भी मिलें खुश होकर मिलें। और अगर आप कुछ नहीं कह सकते तो कम से कम या अली जबान पर लाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला